प्रोग्राम में खुशामदीद नाज़रीन। क्या दिन है पाकिस्तान की सियासत के अंदर, इंतहाई गैर मामूली, इंतहाई अफसरदा करने वाला और बहुत गहरे असरात मुरतब करने वाला। आप ये जुमले हमसे बहुत मरतबा सुन चुके हैं और बहुत मरतबा अपनी बातचीत में इस्तेमाल भी कर चुके हैं। पाकिस्तान के सियासी हालात के ऊपर इस किस्म की बात करने से पहले हमें सोचना चाहिए कि क्या वाक़तन जिन वाक़यात को हम बयान कर रहे हैं वो इसी कैटेगरी के अंदर आते हैं। यकीनन आज के वाक़यात पाकिस्तान के अंदर इसी कैटेगरी के अंदर आते हैं। मलिक रियाज ने आज ज़ाहिरन पाकिस्तान की अदालत उज़्मा को बैक फुट पर डाल दिया। जिस किस्म के इल्ज़ामात मलिक रियाज की तरफ से आए, लगता यूँ है कि जिस तरह जुडिशरी को अब वजाहत करनी पड़ेगी मलिक रियाज को, जाए का मलिक रियाज जुडिशरी को वजाहत करता रहे कि उसके मामलात किस किस्म के हैं। हम आज के प्रोग्राम के अंदर दो बड़े बड़े सवाल जो हर किसी के जहन में घूम रहे हैं उनके जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे। नंबर एक, हुआ क्या? नंबर दो, होने क्या वाला है? और इसके अंदर हम अपनी तीसरी तजवीज़ भी दे देते हैं कि क्या हो सकता है। निज़ाम यकीनन एक ऐसे दोराहे पे खड़ा है जहाँ पर टूट फूट के इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं। लोगों का ट्रस्ट हर इदारे के अंदर गिरता चला जा रहा है और हर कोई दूसरे के ऊपर ऐसे इल्ज़ाम लगा रहा है जिससे दूसरे की किरदार कशी होती है और इदारों की तज़हीक होती है। ये सब कुछ कहाँ पर जाकर ख़त्म होगा, आज के प्रोग्राम के अंदर हम आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, हम बात करना चाहेंगे अपने शोबे के हवाले से, मीडिया के तरीक़ेकार के हवाले से। मलिक रियाज को आज मीडिया ने कल की तरह ऐसे पोर्ट्रे किया है कि जैसे शहंशाह वक्त है जो अपनी सल्तनत से हाथ धोने के बाद, जिलावतनी का शिकार होने के बाद दोबारा वापस आया है और हमें उसका इस्तकबाल करना चाहिए। ख़बर की अहमियत से इनकार नहीं है। मैं भी अपने सहाफ़ी दोस्तों की तरह एक दूसरों के पाँव कुचलता हुआ शायद ख़बर के करीब तरीन होने की कोशिश करता, लेकिन जो प्रोटोकॉल मीडिया की तरफ से मलिक रियाज को दिया गया वो मेरे ख़्याल में इंतहाई हैरान कुन है और गैर ज़रूरी तौर पर एक्सपोजर उसको दिया गया। जब एयरपोर्ट के ऊपर मलिक रियाज की आमद हुई तो वो सीन हम आपके सामने दोबारा रखवाना चाहते हैं। यकीनन मीडिया की ये कोशिश बशमूल मेरे अपने कि ख़बर के करीब तरीन हो अपनी जगह पर, लेकिन जो सीन हमने वहाँ पर देखे कहीं पता नहीं चल रहा था कि ये शख्स जो है ये जुडिशरी के ऊपर घिनौने इल्ज़ामात लगाने के जुर्म के मुर्तकब होने के अंदर इसका एक किरदार बनता है। ऐन मुमकिन है कि इसके हाथों की बहुत बड़ा जुर्म सरजद हुआ हो, ऐन मुमकिन है कि ये बिल्कुल साफ सुथरा हो। ऐसा आपको इस कवरेज से कहीं पर महसूस नहीं होता। सुप्रीम कोर्ट ने मना किया हुआ है, कल सुप्रीम कोर्ट में इंशाअल्लाह ताला मैं अपना बयान आप सबूत लेके जाएंगे सुप्रीम कोर्ट? मैं सुप्रीम कोर्ट में बयान कार्ड कराऊंगा। मुझे सुप्रीम कोर्ट ने मना किया हुआ है किसी कोई बात करने के लिए। बस प्लीज, आप लोगों ने कहा था एक बात करनी है, प्लीज। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। यासिर तार दूसरा लोगों लगा के दो, बस करें ना, साइड में हो जाए ना, होल्ड ऑन, धक्के मत मारे ना, सिर्फ हेलो हो गया। ये तो हुई कल की बात। और कल नाज़रीन हम आपको ये बता दें कि पाकिस्तान की जो तमाम अहम सड़कें हैं जो इस्लामाबाद के एयरपोर्ट के साथ कनेक्ट करती हैं, मलिक साहब की आमद के लिए एक रेड कारपेट बनी हुई थी। प्रोटोकॉल का ये आलम था कि जिस तरफ से मलिक साहब की गाड़ी ने गुजरना था वो सड़क तो उन्होंने ब्लॉक की थी ट्रैफिक के लिए, यानी आप और मेरे जैसे टैक्स पेयर जो हैं बेचारे वो उस वक्त उस जगह से गाड़ी नहीं गुजार सकते थे जिस जगह से मलिक साहब की तशरीफ़ आवरी होनी थी। उसके बराबर वाली जो सड़कें हैं उसके ऊपर भी सिक्योरिटी की तैनाती करके एक बाकायदा रेड कारपेट रिसेप्शन दी गई थी ताकि मलिक साहब की गाड़ी को किसी इशारे पर रुकना ना पड़े, उनके प्रोटोकॉल के अंदर कहीं सुकम ना आए। ये प्रोटोकॉल देने के ऑर्डर्स कौन जारी करता है? ये जो वीआईपी स्टेटस है ये कौन डिटर्मिन करता है? ज़ाहिर है मैं तो कर नहीं सकता, आप भी नहीं कर सकते। इंटीरियर मिनिस्टर ने किया होगा या वज़ीर आज़म ने किया होगा या प्रेसिडेंसी से हिदायत आई होंगी। इस तरह चुस्त और चाको चौबंद किस्म के पुलिस के अहलकार और ट्रैफिक के अहलकार पाबंदी वक्त के तकाजे पूरे करते हुए और सड़कों के इर्द गिर्द खड़े होते हैं सिर्फ उस वक्त जब कोई बाहर से बहुत बड़ा मेहमान आना हो। मलिक रियाज को ये प्रोटोकॉल दिया गया। आज
جب کوریج کا آغاز ہوا تو ایک اور حیران کن چیز ہمارے سامنے آئی. بہت نفاست کے ساتھ اور کمال چابک دستی کے ساتھ میڈیا کو وہ بیان پہلے سے ہی ریلیز کر دیا گیا جو کورٹ کے سامنے سبمٹ ہونا ہے، تاکہ کورٹ کے اندر جانے سے پہلے، بیان قلم بند کروانے سے پہلے میڈیا کے اندر ایک ایسا حشر برپا ہو کہ دوسری پارٹی کی ایسی کی تیسی ہو جائے. اور ایسا ہی ہوا. چینلز نے وہ تمام رسپانس جو ملک ریاض کی طرف سے سبمٹ کیا گیا اس کو فوراً پڑھ کے ایسے بیان کیا کہ جیسے خدا نہ خواستہ صحیفہ آسمانی ہے، اور اس کا ہر حرف جو ہے وہ مکمل طور پر ٹروتھفل ہے. کوئی بھی اتنا ذہین نہیں ہوتا کہ ایک ڈاکومنٹ ہاتھ میں آنے کے 15 منٹ کے اندر پڑھ کر اس کے اوپر نہ صرف رائے دے بلکہ اس کے اوپر اپنا تجزیہ بھی دے. ہمارے بہت سارے ایسے جاننے والے دوست ہیں جن کی خواہش تھی کہ میں بھی تجزیہ کروں، اور 3-4 میرے اپنے صحافی کولیگ ہیں جنہوں نے ایسے ہی رویہ اپنایا. انہوں نے معذرت کر لی، انہوں نے کہا جی جب تک میں یا ہم یہ جواب پڑھ نہیں لیں گے تب تک ہم تجزیہ نہیں کر پاتے. لیکن میڈیا کے اندر جو ہائپ تھی اٹ واز جسٹ انبلیویبل، اور ہائپ کا اینگل بڑا واضح تھا. اینگل یہ تھا کہ ملک ریاض کی طرف سے ڈاکٹر ارسلان افتخار کو کتنے پیسے دیے گئے ہیں، ڈاکٹر ارسلان کیسے لگزوریس ٹرپس کرتا رہا ہے. ڈاکٹر ارسلان مونٹی کارلو کے اندر جوا ہارتا رہا ہے. اس کے ساتھ ایک خاتون بھی تھی، خاتون کا نام جو ہے انہوں نے بلیک آؤٹ کر دیا. بریلینٹ پروپیگنڈا اسٹریٹجی. یعنی اگر آپ نے کسی کو صحیح معنوں میں بدنام کرنا ہو تو یہ کہہ دیں کہ مجھے آپ کے بارے میں علم ہے لیکن میں بتاؤں گا نہیں، پھر آپ کے ذہن میں جو خدشات ہوتے ہیں وہ نہ جانے کہاں سے کہاں چلے جاتے ہیں. تو ڈاکٹر ارسلان کے ساتھ وہ خاتون کون تھیں، اس کا نام بلیک آؤٹ کر کے ایک عجیب ہیجانی کیفیت کریٹ کی گئی، اور ایک جو سیکسول انڈرٹونز ہیں، بد کرداری کی طرف جو اشارہ ہے اس کو بڑا واضح انداز سے بیان کیا گیا. اور میڈیا کے اندر وہ تمام ڈاکومنٹس جو ایک پارٹی کا بیان ہے جوں کا توں وداؤٹ ریزنگ اینی کوسچنز ریز کر دیے گئے، بیان کر دیے گئے، پھیلا دیے گئے کورٹ میں جانے سے پہلے. اور میڈیا کے اندر جو اس وقت ناظرین ہیڈ لائنز بن رہی تھی، بیکاز آئی واز واچنگ دیم ویری کلوزلی، وہ صرف ایک ہی ہیڈ لائن بن رہی تھی کہ ارسلان کو کتنے پیسے ملے. نہ میں ڈاکٹر ارسلان کو کبھی ملا ہوں، نہ میری ملنے کی خواہش ہے، نہ میرے دل میں ان کے لیے کوئی خاص ادب اور احترام اور عزت ہے. اس سے کہیں زیادہ جو کسی عام شہری کے لیے، انجانے شہری کے لیے ہونا چاہیے. اگر انہوں نے کوئی برا کام کیا ہے تو قانون کی گرفت میں لائیں اور ان کو لٹکا دیں، اور اگر برا کام نہیں کیا تو ان کو چھوٹ ملنی چاہیے. لیکن اس تمام ڈاکومنٹ کے اندر جو فنڈامنٹل پوائنٹ تھا ناظرین، وہ بہت کم چینلز نے یا نہ ہونے کے برابر وہ ہائی لائٹ کیا گیا. ملک ریاض اپنے حلفیہ بیان کے اندر یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے ارسلان کو پیسے دیے اور جس کے نتیجے میں مجھے ریلیف نہیں ملی. حلفیہ طور پر کہہ رہا ہے کہ میں نے ججز کو خریدنے کی کوشش کی، میں نے ارسلان کو ہائر کرنے کی کوشش کی ایز اے لابیسٹ، اور اس کے باوجود میرا کام نہیں ہوا. کام کیا تھا؟ کیا کوئی مدرسہ قائم کرنا تھا، یا قرآن پاک کی تلاوت کا بندوبست کرنا تھا، یا کوئی کسی کے لیے مشکیزے کا بندوبست کرنا تھا؟ وہ کیا تھا کام؟ وہ ناظرین کورٹس کے ججز کو خریدنے کا کام تھا، وہ 302 کے مقدموں سے نکلنے کا کام تھا، وہ اپنے خلاف لگنے والے الزامات اور درج ہونے والی FIR کے پھندے سے بچنے کا کام تھا، نیک کام نہیں تھا. تو اس قسم کی ڈاکومنٹ کا یہ پہلو میڈیا کے اندر بالکل نظر انداز ہو گیا، اور ایک ہی جگہ پر میڈیا کی کوریج ٹکی رہی، اور وہ کیا تھا کہ ملک ریاض کے ساتھ بڑی زیادتی ہو گئی ہے. دیکھیں کتنے پیسے ڈاکٹر ارسلان کہا گیا ہے، جہاں پر وہ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے ریلیف نہیں ملی، وہ پیراگراف عملاً حذف کر دیا گیا. اس کے بعد ناظرین میڈیا کا ایک اور کوریج کا دور شروع ہوا جب ملک ریاض نے اپنی پریس کانفرنس کا آغاز کیا. ہم خود ایسی پریس کانفرنس کے اندر شریک رہے ہیں اور رہیں گے جس کے اندر تھوڑا سا ہڑبونگ جو ہے، تھوڑا سا ہڑبونگ قابل برداشت ہوتا ہے. ہم بہت سارے سوال کرنا چاہتے ہیں اور خواہش ہوتی ہے کہ اپنے سوال کے ذریعے جواب حاصل کریں اور سٹوری بنائیں. لیکن اس میں ذرا ہڑبونگ بڑھ گیا تھا. تو بیٹھ جا.
ہڑبونگ اتنا بڑھ گیا ناظرین کہ جب ملک ریاض کے پاس مائک آیا تو وہ نالاں ہو گئے. وہ کہہ رہے ہیں اگر آپ کا رویہ، ملک ریاض پاکستان کے تمام میڈیا، جغادری، صحافی، کیمرہ مین، اینکرز، جرنلسٹ، ملک ریاض ان کو کہہ رہے ہیں اگر آپ کا رویہ درست نہ ہوا تو میں یہ کروں گا. اگر آپ کا بیہیویئر ٹھیک نہ ہوا تو میرے وکیل صاحب میرا پریس کانفرنس کریں گے، میں جواب نہیں دوں گا. اب اس کے بعد میرے وکیل صاحب بات کریں گے. تو یہ ہوا ناظرین آج میڈیا کے کوریج کے حوالے سے. ہمیں سنجیدگی سے سوچنا چاہیے کہ یہ جو وسپرنگ کیمپین کا آغاز ہوا تھا، جب سے ان ڈاکومنٹس کی بات چیت شروع ہوئی، ایف آئی آر آپ نے درج نہیں کروائی، کورٹ کے اندر آپ نے کیس نہیں کیا، صحافیوں کو لے جا کے آپ ڈاکومنٹس دکھا رہے ہیں، وہ صحافی اس کی آگے ترویج کر رہے ہیں، اس کو آگے پروپیگیٹ کر رہے ہیں، پھر آپ کانفرنسز کر رہے ہیں، پھر میڈیا کو آپ اچھے کنڈکٹ کے لیکچر بھی دیتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ میں مزید بھی چیزیں سامنے لے کے آؤں گا. ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ بطور میڈیا کیا ہم ایک گھناؤنے پروپیگنڈے کا حصہ تو نہیں بن رہے. آج کی کوریج میرے خیال میں بہت یک طرفہ تھی اور اس میں پروفیشنلی بہت سارے کام ایسے ہو سکتے تھے جو نہیں ہوئے. بریک کے بعد آئیں گے تو کچھ تفصیلی انالیسس کریں گے جو آج ڈاکومنٹ سبمٹ ہوئی، اور چند ایک پوائنٹس جوڈیشری کے حوالے سے بھی ریز کریں گے. اسٹے ٹیونڈ.